हेलो गाइज, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद भाई लोग खुश होंगे, आबाद होंगे। हाँ, तो ब्रदर, आप मेरे पिछले वीडियो को आप लोगों ने बहुत मोहब्बत दी, बहुत प्यार दिया। हाँ, सब लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं मेरे को, वीडियोस जो बना रहा हूँ उस चीज़ के लिए। थैंक यू वेरी मच ब्रदर, आप लोगों का। और सिस्टर्स भी है, बच्चे भी है और मेरे बड़े भी हैं। तो ब्रदर, आज का जो अपना वीडियो है वो है, वीडियो का टाइटल है, मैं बताता हूँ आपको, फरहान अली वारिस शायद इसके सिंगर हैं, पता नहीं, शायद इनका पहले भी मैंने वीडियोस पे रेप किया था, बनाए थे वीडियोस। आज 2-3 दिन पहले एक इनका एक रिलीज हुआ है, मेरे को देखा नहीं अभी तक। मेरे को किसी भाई ने ईमेल किया था कि भाई इस पर आप थोड़ा देखे, बनाए, आपको अच्छा लगे तो देखते हैं क्या है। तो इसका टाइटल है बाबा जान। तो आई होप अच्छा ही होगा, मैंने देखा नहीं है क्या है इसमें, आई डोंट नो, देखते हैं। ठीक है, तो अपन वीडियो की तरफ चलने से पहले एक काम करते हैं ब्रदर, जो नए भाई लोग हैं ना, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, लाइक कर दें, शेयर कर दें। हाँ, और अपनी फैमिली में भी बताएं किसी को। हाँ, तो अपन चलते हैं वीडियो की तरफ, उसके बाद में बात करेंगे भाई लोग क्या वीडियो है। ओके, तो लेट्स स्टार्ट। बाबा जान। बाबा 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 मैं अकेली अंधेरा वो दश्ते बला जल गए खैर में कुर्ता मेरा जल गया, फिर मेरी समत को एक जालिम बढ़ा। मैं लरजने लगी, दिल धड़कने लगा। बाबा उसने कानों से नोची मेरी बालियां, कान के खून से कुर्ता मेरा तर हुआ। उसने मुंह पे तमाचा लगाया मेरे, मैं संभल ना सकी, गिर गई खाक पे। फिर मैं चिल्लाई रोके, चचा बस, शिमरे मुझे मार रहा है, मेरी मदद को कोई ना आया। बाबा मैं रोती रह गई। बाबा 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 जान, क्या मैं कहूँ क्या न कहूँ, रंजो अलम शाम गम हाल सफर, शाम के जिंदा के सितम। अपने गम तुम भी सुनाओ, अपने गम मैं भी सुनाऊं, अपने गम तुम भी सुनाओ, अपने गम मैं भी सुनाऊं। बाबा जान शिमर ने जब, बाबा जान शिमर ने जब मारे तमाचे मुंह पर, बालियां खींची मेरी, कुर्ता हुआ खून में तर। बाबा जान देखो जरा, बाबा जान देखो जरा, नीले हैं रुखसार मेरे, क्या यतीमों पे सितम करता है यूं कोई बशर। शिमर को देख के मैं खौफ से थर्राती हूँ, भैया सज्जाद के पीछे ही मैं छुप जाती हूँ। बाबा बाबा अपने गम तुम भी सुनाओ, अपने गम मैं भी सुनाऊं। ज़े शरार गम सूज़म भी तमामी ये वजूद, दोबारे बायत बेखूनम यकी بود یکی نبود. بابا جون دردت به جونم، بابا جون دردت به جونم،
بابا جون دردت بجونا بابا جون دردت بجونا بابا جون خوش اومدید بابا جون خوش اومدید به منزل فقیرانه بیا بنشین بشنو درد دل یتیمونه بابا جون خوش اومدید بابا جون خوش اومدید قربون خاک قدمه به خدا دلم سخت رفتی سفر ندیدمه وقتی رفتی دشمنو آتش زدن بی ماها بر خاطر چه می زدن کتک به بچه ها بابا جون دردت بجونا بابا جون دردت بجونا اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم میں بھی سناؤ بابا جان بازو بندھے بابا جان بازو بندھے سب کے بندھا میرا گلا جب رسن کھینچتی تھی دم گھٹتا تھا ہر گام میرا بابا جان میں نے کیا بابا جان میں نے کیا پنجوں پہ چل کر وہ سفر درد ہوتا تھا تو چلاتی تھی بابا بابا غش میں کھاتی تو زمین پر نہیں گر پاتی تھی رسی اس طرح سے گردن میں پھنسی جاتی تھی بابا اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم میں بھی سناؤ بابا جون دردت بجونا بابا جون دردت بجونا بابا جون بین ہمیں بابا جون بین ہمیں هممونو خیلی زدن بابا جون منو ببین به صورتم سیلی زدن بابا جون بین ہمیں بابا جون بین ہمیں هممونو خیلی زدن بابا جون منو ببین به صورتم سیلی زدن هر کی صورتم رو دیده میگه چون زهره شده صورت مادر تو آخر مگر چطور شده بابا جون دردت بجونا بابا جون دردت بجونا اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم میں بھی سناؤ بابا جان دیکھنا کیا بابا جان دیکھنا کیا سن بھی نہ پاؤ گے بیان میرے رخسار پہ ظالم کی انگوٹھی کے نشان بابا جان تم بھی مجھے بابا جان تم بھی مجھے اب نہیں پہچانو گے خاک بالوں میں لہو کانوں سے اب تک ہے رواں صبر ہر غم پہ مگر کیسے کیا مجھ سے سنو تیرا 100 میل سفر کیسے کیا مجھ سے سنو بابا اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم میں بھی سناؤ بابا جون دردت بجونا بابا جون دردت بجونا بابا جون داداش علی رو به کجا بردی بابا بچه ها میگن اونو پیش خدا بردی بابا بچه ها میگن اونو پیش خدا بردی بابا بابا جون به من بگو بر سر تو چی اومده داداشم علی اکبر برا چی نیومده داداشم علی اکبر برا چی نیومده من نمیفهمم بابا من نمیفهمم بابا بعضی و با هم چی مگه همه بهم بگن یتیم بابا یتیم بکی میگه من نمیفهمم بابا من نمیفهمم بابا بعضی و با هم چی مگه همه بهم بگن یتیم بابا یتیم
yatim zeki mege meger her ki babaş rafte safar yatim میشه یا یتیمونه که تو خرابه این مقیم میشه بابا جون دردت به جونم بابا جون دردت به جونم اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم میں بھی سناؤ بابا جان تم کو نہیں بابا جان تم کو نہیں کیا میرے زخموں کی خبر اب مجھے لوگ بلاتے ہیں یتیماں کہہ کر بابا جان آج تلک بابا جان آج تلک میں یہ سمجھ پائی نہیں باپ کا جانا یتیمی یا اسیری ہے پدر لوگ مجھ سے یہی کہتے ہیں کہ تو مانگ دعا اب کسی کو بھی یتیمی نہ ملے تیری طرح بابا اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم میں بھی سناؤ بابا جون دردت بے جونم بابا جون دردت بے جونم اینجا با زخم زبون اینجا با زخم زبون آتش به دل ها میزنن اینجا رسمشون بده بچه یتیمو میزنن اینجا با زخم زبون اینجا با زخم زبون آتش به دل ها میزنن اینجا رسمشون بده بچه یتیمو میزنن ز شرار غم میسوزم به تمامی وجود دوباره باید بخونم یکی بود یکی نبود بابا جون دردت به جونم بابا جون دردت به جونم اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم میں بھی سناؤ بابا جان آپ کا سر بابا جان آپ کا سر جب مجھے زندہ میں ملا خود کو نہ روک سکی ضبط میرا ٹوٹ گیا بابا جان دور ہوئی بابا جان دور ہوئی اب میرے صدموں کی تھکن آ گئے آپ بس اب چین سے آئے گی قضا بس یہیں ختم ہوئی مظہر و فرحان بکا لے چلو ساتھ مجھے والی سکینہ نے کہا بابا اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم میں بھی سناؤ اپنے غم تم بھی سناؤ اپنے غم میں بھی سناؤ مائی گوڈ میں نے سچ میں ایک منٹ رک جاؤ یار ایک سیکنڈ یہ دیکھو ہماری میڈم ہے میں دکھا وہ آنے نہیں چاہتے کیمرے میں لیکن ایک کھڑے کھڑے رو رہی ہے کیونکہ یہ ادھر بھی بج رہا ہے اور اسپیکر بھی میں نے اوپن کیا ہوا ہے نو کمنٹس میں کچھ کمنٹس نہیں کرنا چاہوں گا نہ کچھ بولوں گا بیکوز وہ جو قصہ تھا شاید کربلا کے بارے میں یہ ہے تو وہ میں پڑھ رہا تھا ایک دن ٹرانسلیشن اس کا پڑھتے پڑھتے ہماری چھاتی پھٹ جاتی ہے سچ بول رہا ہوں میں پڑھتے پڑھتے ہم سننے میں بھی بات الگ ہے لیکن جب ہم پڑھتے ہیں تو بڑا فیل کے ساتھ پڑھتے ہیں کہ ہاں یار لگتا ہے کہ ہم وہاں پہ سامنے دیکھ رہے ہیں اس چیز کو لیکن ہم اس کو محسوس بھی نہیں کر سکتے بیاں کرنے میں بھی درد ہوتا ہے انسان کو وہ قصہ وہ ہے تو میں نے سچ میں یہ سوچا نہیں تھا میرے کوئی سیڈ سانگ رہے گا یا کچھ ایسا رہے گا کیونکہ جس بھائی نے میرے کو بھیجا تھا اس نے ڈائریکٹ میرے کو ڈاؤن لوڈ کر کے ای میل پہ اپلوڈ کیا تھا مجھے معلوم ہی نہیں تھا اس کا نہ کوئی میں نے تھمبنیل دیکھا وغیرہ کچھ نہیں دیکھا ابھی جسٹ
मैं अभी बना रहा हूँ, जस्ट इसको थोड़ी देर बाद में अपलोड कर दूंगा इसको। कितना टाइम हो रहा है? हाँ बस अपलोड करने वाला हूँ, 8 बज रहे हैं ना शाम के, अभी बना रहा हूँ बस अभी। तो हमारी मैडम तो बिल्कुल ही वो अंदर गई है रही, वो कैमरे में नहीं आना चाहती है, कभी बोला मैं कैमरे में नहीं आऊँगी, आप करो। तो यार नो कमेंट्स ये मेरी तरफ से, तो मैं कोई कुछ भी नहीं बोलूँगा इस चीज़ के बारे में, तो आप सब कुछ जानते हैं। और मेरे आई होप आपकी आंखें भर आई होगी यार, मेरे तो, मैं कैसे रोक रहा हूँ अपने आप को मैं जानता हूँ। हाँ, और 2 भाषाओं में था, कौन सी भाषा थी मैं चेक करता हूँ, एक सेकंड। 2 लैंग्वेज में था ये, फारसी लैंग्वेज में। हाँ, एक फारसी लैंग्वेज थी और एक अपने उर्दू हिंदी जो बोल सकते हैं। और जो फारसी लैंग्वेज में भी वो इंग्लिश सबटाइटल दिया हुआ था उन्होंने, बहुत अच्छा लगा यार। आवाज़ बहुत दर्द भरी है इनकी। भाई अगले वीडियो में मिलूंगा यार, मेरे को कुछ नहीं बोला जाएगा, ठीक है। जो नए भाई लोग हैं सब्सक्राइब करके जाएं, हो सके तो, कोई प्रॉब्लम नहीं। बाय बाय।